منسٹری آف براڈ کاسٹنگ کی طرف سے یہ ایگزیبیشن لگائی گئی ہے, پردرشنی ہے, تاکہ لوگ جہاں پر آئیں دیکھیں, اویئر بھی ہوں, اور اس سے پتہ چلے گا کہ بھائی ہمارا جو بھارت ورش ہے وہ کس دشا کی اور آگے بڑھ رہا ہے. اور وشیش طور پر جب سے نریندر بھائی مودی دیش کے پردھان منتری بنے ہیں, انہوں نے جو جو یوجنائیں چلائی ہیں ان یوجناؤں کا کتنا کتنا لابھ جو ہے وہ لوگوں کو ملا ہے. آپ دیکھتے ہوں گے کہ اپوزیشن کے لوگ ہمیشہ کہتے ہیں کہ بھائی کیا ہوا اور کون سا نئے بھارت کی بات آپ کر رہے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ وہ جو اپوزیشن کے لوگ ہیں اگر وہ جہاں کر ان سارے آنکڑوں کو دیکھیں تو پتہ چلے گا کہ بھائی ہمارا بھارت جو ہے وہ کس اور آگے بڑھ رہا ہے. ایک کھیتر میں آگے نہیں بڑھ رہا, آپ دیکھ رہے ہیں کہ وبھن کھیتروں میں بھارت جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے, چاہے وہ سماجک طور پر ہو, چاہے وہ دیویانگوں کی بات ہو, چاہے وہ روڈ اینڈ ٹرانسپورٹ کی بات ہو, چاہے وہ ایئر ویز کی بات ہو, مطلب کھیتی کی بات ہو, کسانوں کی بات ہو, نوجوانوں کی بات ہو, گاؤں کی بات ہو, شہروں کی بات ہو, بجلی کی بات ہو اور نہروں کی بات ہو, جس کھیتر میں بھی آپ چلے جائیں گے نا, تو اس سرکار نے بیسک سویدھائیں جو ہیں لوگوں کو ملیں اس اور جو ہے وہ کام کیا ہے. اور ہماری جو اس سمے آپ دیکھ رہی ہیں کہ نیہا جلالی جو ہماری اس سارے کاریکرم کو دیکھ رہی ہیں, انہوں نے بڑی ہی محنت سے یہ کاریکرم کا آیوجن کیا ہے, اور ایک ایک آنکڑا بتاتا ہے کہ ہمارا بھارت جو ہے وہ سمردھ بھارت, وکاسشیل بھارت اور طاقتور بھارت کی اور آگے بڑھ رہا ہے. میں نریندر بھائی مودی جی کا آبھار پرکٹ کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے اتنی محنت اور لگن کے ساتھ یہ سارے کاریکرموں کا وستار کیا ہے اور لوگوں کو بیسک سویدھائیں جو ہیں وہ دیے ہیں. آج ہم اسی کے لیے جہاں پر آئے ہیں, اور میں لوگوں سے پرارتھنا کروں گا لوگ جہاں آئیں اور جہاں سے کچھ دیکھ سن کر جائیں اور اس ساری یوجناؤں کا لابھ اٹھائیں.